كائنا حيا نرى، لم نزد إلا يقينا بالإله، لم نزد إلا يقينا بالإله. مسجد مکہ میں رہتے ہوئے نفلی طواف کا زیادہ ثواب ہے عمرے سے. ایک امام صاحب بریلوی کے سلام نہیں کرتے ہیں، ہم بھی سلام نہیں کرتے، تو وہ جانے ان کا کام جانے. اگر کسی کے منہ میں بیوی کا دودھ آ گیا تو نکاح تو نہیں ٹوٹتا، لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے. اگر عمرے کے بعد تھوڑے سے بال کاٹے تو دم پڑ گئی. بالکل طواف ایک کے لیے ہوتا ہے، سب کے لیے اکٹھا نہیں ہوتا. بہرحال والدین کے لیے عمرہ بھی کر سکتے ہیں، حج بھی کر سکتے ہیں، طواف بھی کر سکتے ہیں. بہرحال اگر عورتیں ہوں تو آپ ان کو دھکے نہ دیا کریں، اور عورتوں کو بھی چاہیے کہ وہ حجر اسود پہ بالکل رش پہ نہ جائیں، دور سے اشارہ کریں، وہی بوسے کا ثواب ملتا ہے. والد فوت ہو گئے، اللہ مغفرت فرمائے. یہ ہمارے علاقوں میں جو رواج ہے 40 دن کے بعد 40واں کرتے ہیں، وہ بالکل بدعت ہے. آپ کو بڑی محبت ہے تو روز خیرات کرو، صرف 40ویں دن کیوں کرتے ہو؟ بہرحال پاکستان میں جو علماء ہیں اللہ ان کی حفاظت کرے. میں بچہ ہوں حافظ قرآن، لیکن مجھے نظر لگ جاتی ہے تو سورۃ والقلم کی آخری آیت پڑھ کے خود پہ دم کیا کرو.